الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على هدى عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شاره وأظفاره رواه مسلم. یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرنے والی ہیں، راویہ ہیں، اور یہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جب کوئی شخص اذا رأیتم ہلال ذی الحجہ، جب تم میں سے کوئی شخص ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے، ذی الحجہ جو مہینہ ذو القعدہ کے بعد آتا ہے، ذو القعدہ یہ چل رہا، آج 28 تاریخ ختم ہو گئی، 29 تاریخ شروع ہو گئی، تو آپ فرماتے ہیں کہ اذا رأیتم ہلال ذی الحجہ، تم میں سے جب کوئی شخص ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے تو کیا کرے، وَأَرَادَ أَحَدُكُمْ أَن يُضَحِّيَ، اور تم میں سے کسی کا ارادہ ہے کہ وہ قربانی کرے گا، قربانی کرنے کا اسے ارادہ ہے، دو بات، ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے نکل جائے، اور دوسرے یہ کہ وہ اس کا ارادہ ہے قربانی کرنے کا، اللہ تعالیٰ نے اس کو طاقت دیا ہے، مال دیا ہے، وہ قربانی کرنے کا اس کا ارادہ ہے، پہلے سے ہر آدمی کا ارادہ ہوتا ہے کہ بھئی قربانی کرنا، اور ہر سال آدمی قربانی کرتا ہے جس کو اللہ نے طاقت دیا ہے، تو جب ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے دکھ جائے اور قربانی کا ارادہ ہے اس کا، تو آپ فرماتے ہیں فَلْيُمْسِكْ عَنْ شَعْرِهِ وَأَظْفَارِهِ، تو اپنے ناخن اور بال میں سے کچھ نہ لے، یعنی اس کو روک لے، فَلْيُمْسِكْ روک کے رکھے، اپنے ناخن کو روک کے رکھے اور اپنے بال کو روک کے رکھے، جس میں جہاں بھی بال ہیں اس کو روک کے رکھے. ایک اور روایت صحیح مسلم کی ہے، اس میں آپ فرماتے ہیں کہ من کان لہ ذبح، جس کے پاس قربانی ہو اور وہ قربانی کرنا چاہتا ہے، قربانی ہے اس کے پاس، قربانی ہے کا مطلب بہت سارے لوگوں کے پاس جانور پہلے سے ہوتے ہیں، لوگ جانور پالتے ہیں پہلے سے لے کے رکھے رہتے ہیں، قربانی ہے اس کے پاس یا اس کا ارادہ ہے کہ لے کے آئے گا، تو آپ فرماتے ہیں تم میں سے جس کے پاس قربانی ہے، ہونے میں مطلب یہ کہ قربانی پہلے جانور ہے یا تو لانے والا ہے، فَإِذَا أُحِلَّ حِلَالَ ذِي الْحِجَّةِ، اور جب ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے نکل جائے، فَلَا يَأْخُذَنَّ مِنْ شَعْرِهِ وَلَا مِنْ أَظْفَارِهِ شَيْئًا حَتَّى يُضَحِّيَ، تو اپنے ناخن اور بال میں سے کچھ بھی نہ لے، ناخن اور بال میں سے یہاں تک کی قربانی کر لے، قربانی کرنے تک اپنے ناخن اور بال کو روک کے رکھ کے کچھ نہ لے. یہ روایت بھی صحیح مسلم کی ہے. اس سے کئی باتیں معلوم ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ بھائی ظاہر بات ہے قربانی بہت ہی ایک اہمیت والی عبادت ہے جس سے اللہ تعالیٰ کا قرب ایک بندہ حاصل کرتا ہے، اور قربانی کی تاریخ بہت پرانی ہے، تو یہ چیز قربانی بہت بڑی عبادت ہے، اور اس عبادت کو کرنے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی کہ اگر کوئی آدمی قربانی کرنا چاہتا ہے، ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے تو اپنے ناخن اور بال کو روک کے رکھے. بہت ساری حکمتیں ہو سکتی ہیں، اللہ کے نبی کا حکم ہے، حکمت نہ بھی معلوم ہو تو بھی ایک آدمی کو عمل کرنا چاہیے. کبھی کبھی سوال آتا ہے کیوں ناخن اور بال نہیں کاٹنے کا، بہت ساری باتیں علماء نے ذکر کی ہے کہ ایک طرح سے احترام ہے قربانی کرنے کا، اور جو ہے جس طرح سے حاجی وہاں حج کرنے جاتے ہیں اور جو ہے اس طرح سے احرام کی حالت میں بہت ساری چیزیں نہیں کرتے ہیں، جو ہے ان کو منع کر دیا گیا ہے، تو ایک طرح سے اس کی ایک مشابہت ہے، تو جو ہے ایک ہی ناخن اور بال نہ کاٹیں. اس میں ایک سوال آتا ہے کہ بھئی جو ہے کیا گھر والے جتنے ہیں وہ سب نہیں کاٹیں گے، یا جو ہے جس کے پاس، حدیث کے الفاظ کیا ہیں کہ جب ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے تم میں جو ارادہ رکھتا ہے یا جس کے پاس قربانی ہے اور وہ قربانی کرنا چاہتا ہے، تو اس میں بہت سارے علماء نے یہی بات کہی ہے کہ جو قربانی کرنے والا ہے، جس کی طرف سے قربانی ہونے والی ہے، گھر کا جو ذمہ دار ہے جو بڑا ہے، جس کی طرف سے قربانی ہونے والی ہے، وہ ناخن اور بال نہ کاٹے، چاہے وہ ایک لوگ ہوں دو، کبھی کبھی گھر میں کئی قربانیاں ہوتی ہیں، کئی لوگوں کی طرف سے ہونے والی ہوتی ہیں، والد ہیں والدہ ہیں، کبھی ہوتا ہے، تو جس کی طرف سے یا جو قربانی کرنے والا ہے جو ذمہ دار ہے وہ ناخن اور بال نہ کاٹے. بقیہ اور بچے ہیں بچوں پر یا بیوی ہے بیوی پر، یہ لازم نہیں ہے، اگر وہ کاٹتے ہیں تو کاٹ سکتے ہیں. یہ علماء نے ذکر کیا ہے کہ بھئی سب پر لازم نہیں ہے، سب پر لازم نہیں ہے، یعنی واجب نہیں ہے، وہ کاٹنا چاہیں تو کاٹ سکتے ہیں، لیکن یہ کہ جس کو قربانی کرنا جو ذمہ دار ہے وہ اپنے ناخن اور بال نہ کاٹے، جائے اس کی طرف سے ہونے والا ہو یا وہ اپنی طرف سے کہیں اور کروانے والا ہے. کبھی کبھی آدمی یہاں رہتا ہے لیکن قربانی گاؤں میں، بول دیتا بھائی وہاں ایک قربانی میری کر دو، میری طرف سے وہاں بھائی کر کے بانٹ دو،
تو چاہے یہاں کرنے والا یا کہیں بھی کروانے والا ہو, اگر اس کی طرف سے قربانی ہونے والی ہے تو اپنے ناخن اور بال کو روک کے رکھنا چاہیے. چونکہ کبھی کبھی اس میں غلطی کیا ہوتی ہے کہ آدمی چاند نظر آ گیا, آدمی آ کے بولتا ہے کہ میں بھول گیا تھا اور ایک دن چلا گیا کیا کروں. تو اس لیے یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کل انشاءاللہ ہو سکتا ہے چاند نظر آ جائے, کل 29 تاریخ ہے, تو ابھی سے وہ ذہن میں رہے کل ایک دن پورا ہے, آدمی اپنے ناخن اور بال وغیرہ سب جس کو کرنا ہے کٹا لے. اگر کوئی آدمی 10 دنوں کے اندر اندر کبھی مان لیجئے غلطی سے کاٹ لیا یا ہو گیا, تو علماء نے کہا اس کے اوپر کوئی فدیہ وغیرہ نہیں ہے, لیکن توبہ کر لے, استغفار کر لے. اگر مان لیجئے غلطی سے ہو جا, کبھی کبھی ہو جاتا ہے, غلطی ہو گئی اور نہیں جانتا تھا, بھول گیا اور کاٹ لیا 10 دن کے اندر اندر یا جو ہے قربانی کرنے سے پہلے پہلے, تو کوئی گناہ نہیں, لیکن استغفار کر سکتا ہے. یا کاٹتے کاٹتے اس کو یاد آ گیا رے, تو روک دے, اسی پر روک دے اور اس کے بعد نہ کاٹے اور توبہ کر لے, استغفار کر لے اللہ تعالیٰ سے. تو بہرحال یہ چیزیں ہیں اور اس کا ہم دھیان دیں اور کل ہی اپنا جو بھی کرنا ہے کرا لیں, ناخن اور بال کاٹ لیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین کے جو بھی چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں, جو احکام ہیں, اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں, تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرا.